السلام علیکم. ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. کراچی کے سب سے ایگزیکٹو پروجیکٹ لکاسا ون میں مین راشد مناس روڈ پر یو بی ایل اسپورٹس کمپلیکس کے سامنے مال کی شاندار کامیابی کے بعد پہلی دفعہ 5 رومز کے ڈیزائنر اپارٹمنٹس, بائی بیک گارنٹی سے شاندار رہائش پروفٹ کے ساتھ, شہانہ طرز زندگی 5 سٹار سہولیات کے ساتھ. اس جدید پروجیکٹ میں فوڈ کورٹ, چلڈرن پلے ایریا, سینما, کیپسول لفٹ, ایسکیلیٹرز, 5 فلورز پر مشتمل کار پارکنگ, سی سی ٹی وی کیمراز, فائر فائٹنگ سسٹم, سٹینڈ بائی جنریٹر, خوبصورت ریسپشن ایریا, روف ٹاپ پر لینڈسکیپنگ, اور اس کے علاوہ بہت کچھ پلان کیا گیا ہے. تعمیراتی کام تیزی سے جاری. دیکھیے تیار ڈیزائنر اپارٹمنٹس اور بن جائیے اپنے باوقار گھر کے مالک. یاد رکھیے, ویلیو پراپرٹی کی بڑھتی ہے, پیسے کی نہیں. اپارٹمنٹ کی بکنگ صرف 6,50,000 سے, ماہانہ قسط صرف 95,000 سے. پروجیکٹ آف لکاسا بلڈرز اینڈ ڈیولپرز. بکنگ اور تفصیلات کے لیے حسین مارکیٹنگ نیٹ ورک, فون 02136821315 16171718.